السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اب یہ جو سبق ہے یہ اصل چھوٹے بچوں کو پہچان ہی کروائی جاتی ہے, ٹھیک ہے. اور دو کلر میں اسی لیے کہ جب یہ دو لفظ اکٹھے آئیں, دو حرف, تو آپ کو پتہ ہو کہ کون سا حرف کیا ہے. تو سارے بچے اس کو علیحدہ علیحدہ ہی پڑھیں گے, مخرج بھی پورا نکالیں گے, اور مخرج اب آپ کو ساتھ ساتھ بار بار دہرانا چاہیے تاکہ آپ کو یاد ہو جائے. ہ الف, ہ الف, عین الف, عین الف, ح الف, ح الف, قاف الف, قاف الف, کاف الف, شین الف, یا الف, صاد الف, لام الف, لام الف. اب دیکھیں لام الف, لام الف کے دو شکلوں میں آ گیا. نون الف, زا الف, تو الف, دال الف, تا الف. تا کا مخرج یاد ہے آپ کو؟ جی, زبان کی نوک اور ثنایا اولیا کی جڑ, زبان کی نوک اور ثنایا اولیا کی جڑ. فا الف, میم الف, واؤ الف, ہ یا, عین یا, خ واو, قوف را, کاف را, شین یا. چار لائنیں کیف کافی ہیں. ہ کا مخرج, جی کون بچہ بتائے گا؟ جی ہ کا مخرج اکسہ حل. عین کا مخرج, جی جلدی سے بتائیں کون بتائے گا؟ وسطہ حل. ہ کا مخرج, جی وسطۂ حلق. قوف, قوف, کسی کو یاد ہے قوف؟ جی بالکل, اچھی بات ہے بچوں نے یاد رکھا ہوا. زبان کی جڑ کوے کے قریب جب اوپر کے تعلق سے لگتی ہے. قوف یہ بھی وہیں سے ادا ہوتا ہے, زبان کی جڑ کوے کے قریب جب اوپر کے تعلق سے لگتی ہے, ٹھیک ہے, وہاں سے یہ ہوتا ہے قاف. لیکن یہ اتنا زور نہیں لگانا پڑتا, تھوڑا سا مسوڑوں سے ٹچ ہوتی ہے. شین, جی کون بتائے گا؟ وسطِ زبان اور اوپر کا تعلق, زبان کا درمیان اور اوپر کا تعلق, تعلق. یا الف, یہ بھی وسطِ زبان اور اس کے برابر تعلق. صاد الف, جی صاد, اس کا کیا تھا؟ زبان کی نوک اور اوپر نیچے کے دونوں دانت. لام الف, ٹھیک ہے, لام کا الگ الگ آپ کو کرنا ہے, الف کا الگ. لام الف, نون الف, زا الف. ویڈیو بہت لمبی ہو جائے گی اگر میں سب کے مخارج خود دہراؤں گی. یہاں تک آپ نے یاد کرنا ہے, اور اس کے مخارج, مخارج چلیں آپ صرف دو لائنوں کے کر لیں, ٹھیک ہے, اور یہ یہاں تک کر لیں. اگلے لیسن میں ہم اگلا کر لیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.